اللہ الرحمن الرحیم بس ختم قرآن نے موقع ہوتا ہے سارا شرکت کی تھی ہے کرام اس واسطے اصل نعت خوان اپنے والد صاحب کو بلایا ہے کہ وہ آئے اور آپ کے سامنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرے اپنے والد صاحب آج بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک کلام نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نشان میں پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے جب شہادت ملے مجھ کو اسلام اور کیا چاہیے اور کیا چاہیے پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے جنگ برپا ہے آگے بڑا دے مجھے مسکرا کر ذرا حوصلہ دے مجھے جنگ برپا ہے آگے بڑا دے مجھے مسکرا کر ذرا حوصلہ دے مجھے دین پر مر مٹوں یہ دعا چاہیے دین پر مر مٹوں یہ دعا چاہیے پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے توڑ دینا میرا ہر کھلونا اے ماں آنسوؤں سے ندامن بھگونا اے ماں توڑ دینا میرا ہر کھلونا اے ماں آنسوؤں سے ندامن بھگونا دیکھ کر لاش میری نہ رونا اے ماں دیکھ کر لاش میری نہ رونا اے ماں پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے جب شہادت ملے مجھ کو اسلام پر اور کیا چاہیے اور کیا چاہیے تیری مٹی پہ تارے بچھا دوں گا میں قطرہ خون کا شبنم بنا دوں گا میں تیری مٹی پہ تارے بچھا دوں گا میں قطرہ خون کا شبنم بنا دوں گا میں ساری وادی گلوں سے سجا دوں گا میں ساری وادی گلوں سے سجا دوں گا میں پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے آندھیوں سے لڑا اپنے شہباز کو سر پہ رکھ ہاتھ پھر دیکھ پرواز کو آندھیوں سے لڑا اپنے
شہباز کو سر پہ رکھ ہاتھ پھر دیکھ پرواز کو اور دعائیں شہادت کی دے ناز کو اور دعائیں شہادت